बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम न्यूज़ विद व्यूज़ के साथ मैं हूं अली रज़ा शाह और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। आज पंजाब हुकूमत की किस्मत का फैसला होगा जो लाहौर हाई कोर्ट में बहुत अहम केस है। वज़ीर आला पंजाब परवेज़ लाई को डी नोटिफाई किया गया था, उसको जो मुअत्तल करके जो समाअत 11 जनवरी तक मुलतवी कर दी गई थी, तो आज उसकी समाअत है। आज उस समाअत में जो फैसला होगा उसको पहले डिस्कस कर लेते हैं, लेकिन साथ आपको ये भी बताएंगे कि नंबर गेम इस वक्त क्या चल रही है और इस नंबर गेम में जरदारी साहब जो लाहौर में डेरा लगा लिया है, ये सारी सिचुएशन के ऊपर बात करेंगे। आज लाहौर हाई कोर्ट में जो समाअत है, इस समाअत के अंदर जो दलाइल दिए जाने हैं वो दलाइल दिए जाने हैं गवर्नर के नोटिफिकेशन पर, और नोटिफिकेशन पर दलाइल ये होंगे कि क्या वो नोटिफिकेशन आइन के मुताबिक है कि नहीं है, क्या गवर्नर वजीर आला को डी नोटिफाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। और स्पीकर की जो रूलिंग आई थी गवर्नर के नोटिफिकेशन के ऊपर, क्या स्पीकर जो गवर्नर है वो आइनी तौर पर तो सरबराह असम्बली के, तो क्या स्पीकर गवर्नर की रूलिंग को, गवर्नर के ऑर्डर को, गवर्नर के नोटिफिकेशन को या गवर्नर की जो हदायत थी वो कॉन्फिडेंस का वोट लेने की, क्या उसको वो नल एंड वॉइड करार दे सकते हैं, किसी रूलिंग के जरिए रिजेक्ट कर सकते हैं, रूलिंग के जरिए उसको ख़त्म कर सकते हैं, क्या उनके पास इख्तियारात हैं। ये भी चीज़ जो है वो ज़ेर बहस आएगी। बहरहाल जो भी है, आज पंजाब असम्बली के अंदर, आज लाहौर हाई कोर्ट में इसकी बाकायदा समाअत होगी और समाअत के अंदर जो एक चीज़ जस्टिफाई होते हुए नज़र आती है वो ये है कि मुझे ये लगता है, क्योंकि इससे पहले जो समाअत हुई थी उस समाअत में कुछ चीज़ें मसलतन तय की गई, डिक्लेरेशन ली गई थी परवेज़ लाई साहब से कि वो डिक्लेरेशन दे दें और उसके कि वो असम्बली तहलील नहीं करेंगे, फिर उनको बहाल कर देते हैं। तो वो जब तक वो उन्होंने डिक्लेरेशन नहीं दी, लाहौर हाई कोर्ट ने उनको बहाल नहीं किया था। तो अगर उस फैसले को या उतने ऑर्डर को देखा जाए तो लगता यूँ है कि फैसला ऐसा ही आएगा कि दोनों फ्रीकैन को खुश किया जाए, ताकि दोनों फ्रीकैन जो है वो, क्योंकि पॉलिटिकल ये एक इशू खड़ा हो गया है, तो उस पॉलिटिकल इशू को सॉर्ट आउट करने के लिए मुमकिन है कि इत्माद का वोट लेने का हुक्म दे दिया जाए अदालत की तरफ से। इत्माद की वोट की सिचुएशन है क्या? इत्माद के वोट पे इस वक्त जो खबर है, जो अंदर की चीज़ें हैं, वो अगर मैं आपसे शेयर करूं तो दोनों के पास जो है वो ना पीडीएम के पास मतलूबा तक जो तादाद है और ना ही परवेज़ लाई के पास है। मतलब ये गेम कहीं और से पड़ी हुई है। अब वो लोग फैसला करेंगे, अब वहाँ से फैसला होगा कि गेम जो नंबर गेम है किसको पूरी करके देनी है, परवेज़ लाई को देनी है या पीडीएम को नंबर गेम पूरी करके देनी है। तो इसके साथ जो इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स हो रही हैं वो ये हो रही हैं कि मुस्लिम लीग नून के जो रहनुमा हैं, मुस्लिम लीग नून के जो अरकान हैं, वो अदालत से जो है वो इस्तदा करेंगे कि जब एतमाद का वोट लिया जाए उस दौरान लाहौर हाई कोर्ट अपना एक नुमाइंदा वहाँ पर मुकर्रर करे जो कि ऑब्जर्व करे सारे मामले को, ताकि कोई भी फ्री स्पीकर या डिप्टी स्पीकर या चेयरमैन ऑफ पैनल जो है वो उसमें कोई धांधली ना करवा सकें या कोई बाइस्ड फैसला ना कर सके, बाइस्ड किस्म का कोई मामला ना हो, ताकि अगर कुछ ऐसा हो तो वो जो ऑब्जर्वर है वो लाहौर हाई कोर्ट में अपनी रिपोर्ट जमा करवा दे, तो उससे जो एक अगर धांधली वांधली वाला जो मामला है वो ख़त्म हो जाए। तो ये भी एक डेवलपमेंट है, इसमें आज होगी। उसके साथ जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो आसफ़ अली ज़रदारी साहब की लाहौर में मौजूदगी है। आसफ़ अली ज़रदारी साहब दोबारा जो है वो लाहौर आ गए हैं और राब्ते भी चल रहे हैं, और कल सुलेमान शहबाज की जहांगीर तरीन से भी मुलाकात हुई थी। तो ये तमाम चीज़ें इसी तनाजुर में हो रही हैं। पंजाब की जो किस्मत है, पंजाब असम्बली की जो किस्मत है, उसी के तनाजुर में सब चीज़ें हो रही है। लेकिन अगर इन तमाम प्लेयर्स को अगर देखा जाए जो इस वक्त लाहौर में मौजूद हैं, पंजाब में मौजूद हैं, तो लगता है कि इमरान खान साहब जो है वो विन करते हुए नज़र नहीं आते। उनकी वो विन करना चाहते हैं असम्बली डिज़ोल्व करके, और असम्बली डिज़ोल्व होती हुई नज़र आ नहीं। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो डेस्परेशन है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। इस डेस्परेशन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ही अरकान पर जो है वो बहुत ही संगीन किस्म के इल्ज़ाम लगाती हुई नज़र आ रही है। मोमना वहीद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की एक रुकन हैं पंजाब असम्बली की। मोमना वहीद ने पहले दिन से ये कहा था कि वो परवेज़ लाई को वोट नहीं करेंगे, और उन्होंने उसकी लॉजिकल एक रीज़न पेश ये की थी कि परवेज़ लाई के होते हुए चूँकि हमारे चेयरमैन पर हमला हुआ, वो कातलाना हमला हुआ और मरते मरते बचे, परवेज़ लाई की हुकूमत थी और हम कुछ नहीं कर पाए, तो परवेज़ लाई पे मुझे डाउट है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि परवेज़ लाई के होते हुए और बहुत सी ऐसी चीज़ें पंजाब के अंदर होती हैं, FIR नहीं दर्ज होती, और बहुत सी चीज़ों को उन्होंने हवाला दिया जो कि जहाँ पे बेबसी है PTI की और परवेज़ लाई साहब ने कि जो चीज़ें PTI के नैरेटिव के मुताबिक नहीं चलती, तो उसके ऊपर उन्होंने कहा कि मैं परवेज़ लाई पर रिलाई नहीं कर सकती, मैं असूली तौर पर जो है नज़रियाती तौर पर परवेज़ लाई से इख्तलाफ रखती हूँ, तो इसलिए मैं परवेज़ लाई को वोट नहीं करूँगी।
تو اس کے اوپر جو ڈسپریشن پاکستان تحریک انصاف میں یہ پائی جاتی ہے کہ فواد چودھری صاحب نے آج ان کے اوپر ایک بڑا سنگین قسم کا الزام لگا دیا ہے. انہوں نے کہا ہے جی کہ مومنہ وحید صاحبہ 5 کروڑ روپے میں بکی ہیں، وہ لوٹی ہو گئی ہیں 5 کروڑ روپے کے عوض. جی ہاں، ایک خاتون رکن کے اوپر انہوں نے یہ الزام لگایا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ اس کے بعد کا جو ری ایکشن ہے اس خاتون کا وہ کیا آتا ہے. لیکن 5 کروڑ روپے کا جو الزام عائد کر دینا یہ بہت بڑا ایک الزام ہے، اور وہ اپنی خاتون رکن کے اوپر یہ اس طرح کے الزام. تحریک اعتماد آئی تھی مرکز میں تو تب انہوں نے اپنے ایم این ایز کے اوپر بھی اس طرح کے الزامات عائد کرنا شروع کر دیے تھے. تو پھر جن لوگوں نے، جو لوگ واپس آ بھی سکتے تھے، وہ بھی پھر ان الزامات کے باعث جو ہے وہ مکمل طور پر منحرف ہو گئے تھے اور مکمل طور پر انہوں نے پی ٹی آئی چھوڑ دی تھی. تو کیا یہ جو فواد چودھری صاحب نے الزام لگایا 5 کروڑ کا، یہ الزام مومنہ وحید صاحبہ کے لیے رستہ کھلا رکھتا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، یا مکمل طور پر رستہ بند کر دیتا ہے؟ اس کے بعد پنجاب اسمبلی کی سچویشن تھی. تو پنجاب اسمبلی کی سچویشن پر رانا ثناء اللہ صاحب پر ایک حملہ ہوا. اس حملے سے پہلے میں ایک بات کرنا چاہتا ہوں. فواد چودھری صاحب نے مومنہ وحید صاحب کا الزام لگایا، اس کے ساتھ ہی انہوں نے نئے آرمی چیف صاحب سے ایک درخواست کی ہے، ایک مطالبہ کیا ہے، بڑا کڑا قسم کا مطالبہ ہے، تگڑا قسم کا مطالبہ ہے کہ وہ اپنی غیر جانبداری جو ہے وہ ثابت کریں. انہوں نے جنرل عاصم منیر صاحب سے مطالبہ کر دیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے آفیشلی کہ وہ اپنی غیر جانبداری ثابت کریں. ان کے مطابق فوج ابھی تک نیوٹرل نہیں ہے، یعنی کہ اس کا یہ مطلب ہے. اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ ہمارے ایم پی ایز ہیں مظفر گڑھ سے، ان کو فون کالز آ رہی ہیں، اور پھر ساتھ انہوں نے جب بات نہیں مانی، ان کو رشوت کی آفر کی گئی، تو پھر جب انہوں نے بات نہیں مانی تو ان کو دھمکیاں دی گئی ہیں. تو پھر یہ چیزیں انہوں نے جوڑ دی ہیں فوج کے ساتھ. تو انہوں نے کہا جی انکوائری کروائیں اس کے اوپر، اور انکوائری کرا کے اپنی غیر جانبداری ثابت کریں، نیوٹرلٹی ثابت کریں. تو میں آپ کو یہ بتاؤں، یہ ایک طریقہ کار ہے ان کو پریشرائز کرنے کا اداروں کو. یہ بیسیکلی یہ ٹیکٹکس استعمال کر کے اپنے تعلقات دوبارہ استوار کرنا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کے تعلقات اب آج کی ہی بلکہ کل کی ڈیولپمنٹ تھی کہ میجر لیول تک جو خبر آئی تھی سامنے کہ میجر لیول تک بھی ان کے تعلقات اب قائم نہیں رہے اسٹیبلشمنٹ میں. تو یہ اس طرح کے دباؤ ڈال کے جو ہے وہ اپر لیول پر اپنے تعلقات دوبارہ استوار کرنا چاہتے ہیں، اس لیے ٹیکٹکس استعمال کریں. حالانکہ کسی کو کوئی بھی دھمکی نہیں دی گئی اور کسی کو کسی نے تھریٹ نہیں کیا، اور یہ سب جو ہے وہ طریقہ کار ہیں اپنے تعلقات دوبارہ بحال کرنے کے. اچھا، رانا ثناء اللہ صاحب پنجاب اسمبلی میں تھے. کل پنجاب اسمبلی کا اجلاس چل رہا تھا، اس اجلاس میں ان کا داخلہ بند کیا گیا. پھر انہوں نے کہا کہ گورنر آج کا جو ہے وہ رستہ کھول رہے ہیں یہ لوگ. پھر وہ جب اسمبلی کا سیشن ختم ہوا، وہ چلے تو گئے، اندر چلے گئے، بیٹھے، جا کے انہوں نے سیشن آبزرو کیا. تو جب وہ واپس جا رہے تھے تو ان کی گاڑی کے اوپر جوتے سے حملہ کیا گیا. وہ گاڑی ان کو تو نہیں لگا، وہ جوتا ان کو تو نہیں لگا، لیکن ان کی گاڑی کی ونڈ سکرین کے اوپر لگا اور وہ تھوڑی سی ڈیمیج بھی ہوئی. تو یہ جو طریقہ کار پاکستان تحریک انصاف نے شروع کر دیا ہے جوتوں سے حملے کرنے کا اور فزیکل اٹیکس کا، اس کا نقصان ہوگا. یہ خانہ جنگی کی طرف چیزیں جائیں گی، اس سے ورکر بھی آپ کا گتھم گتھا ہوگا، اور آئندہ جو انتخابی مہم ہے اس دوران بھی آپ کو جو ہے وہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑے گا. پہلے ہی ہم ایک معاشی طور پر بہت سے چیلنجز کا سامنا کر رہے ہیں، دہشت گردی کے چیلنج کا سامنا ہے، لیکن اس طرح کی جو ایک سخت رویہ ہے یہ ہمیں نقصان دے گا. یہ پاکستان تحریک انصاف کا شروع سے ایسا رہا ہے. عمران خان صاحب خود پھینٹی لگانے کی باتیں کرتے رہے، کنٹینر پہ چڑھ کر مونچھوں سے پکڑ کر گھسیٹنے کی باتیں کرتے رہے. تو یہ جو ایک رویہ پاکستان تحریک انصاف نے اختیار کر لیا، یہ ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے آگے چیزیں مزید ورسٹ ہونے جا رہی ہیں. فیصل واڈا صاحب جو ہے وہ کافی دنوں سے ایکٹیو ہیں، اور جنرل باجوہ کے لیے ہر پاکستان تحریک انصاف کا وہ فرد بات کر رہا ہے جو اس وقت عمران خان صاحب سے تو علیحدگی اختیار کر چکا ہے، اور وہ باجوہ صاحب کے احسان عمران خان صاحب کے اوپر گنواتا ہوا نظر آ رہا ہے. فیصل واڈا صاحب نے بتایا کہ فرح گوگی جو کہ فرنٹ مین ہیں، جن کے اوپر کرپشن کے ہیوی قسم کے چارجز ہیں، جو کہ پورے پنجاب کو چلاتی رہی ہیں، ڈی پی او سے لے کے ڈی سی تک، اور ایک لوئر ایون کہ کہتے ہیں کلرک تک کے جو ہے وہ ریٹس فکس تھے، ریٹ لسٹ فکس تھی، اور وہ پیسے لے کے ان کی جو اپائنٹمنٹس ہوتی تھیں اور ٹرانسفرز ہوتی تھیں. مطلب اتنا سویر قسم کے اس کے اوپر الزامات ہیں. تو وہ اگر پاکستان رہتی تو اب تک بشرا بی بی ہو سکتا سلاخوں کے پیچھے ہوتی. تو باجوہ صاحب نے بشرا بی بی کو کی جو دوست ہیں، جو فرنٹ مین ہیں، جن کے اندر بشرا بی بی کی جان ہے، فرح بی بی، اس کو بیرون ملک بھیجنے میں مدد فراہم کی. یہ فیصل واڈا صاحب نے آج انکشاف کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ باجوہ صاحب کو پتا تھا کہ وہ باہر جا رہی ہے، اور انہوں نے ان کو روکا نہیں بلکہ تعاون کیا. وہ چاہتے تو روک سکتے تھے، بہت کچھ ہو سکتا تھا،
لیکن اس کا مطلب ہے کہ عمران خان صاحب کو اس لیول تک باجوہ صاحب جو ہے وہ سپورٹ فراہم کرتے رہے ہیں، آخری حد تک، آخری دن تک، ایون کہ نیوٹرل ہونے کے بعد بھی جب تک ان کو صادق اور امین کہتے رہے تب تک وہ جو ہے وہ ان کو جو ہے وہ سہولت فراہم کرتے رہے، لیکن عمران خان صاحب جو ہے وہ پھر بھی اپنے محسن پہ کے اوپر وار کرنے سے باز نہیں آ رہے۔ دوسری طرف باجوہ صاحب کا کہ تو اگر یہ فیصل واڈا صاحب کلیم کر رہے ہیں تو باجوہ صاحب کے تو ایک جرم میں ایک اور جو ہے وہ اضافہ ہو گیا ہے، اس جو جرائم کی جو لسٹ ہے اس میں ایک اور اضافہ ہو گیا کہ یہ آپ کیسے کر سکتے تھے، اگر آپ کو پتہ تھا کہ اتنی زیادہ کرپشن اس نے کی ہے، اس کے اوپر چارجز ہیں، تو آپ کو نہیں جانے دینا چاہیے تھا فرح گوگی کو باہر، بلکہ روکنا چاہیے تھا۔ لیکن باجوہ صاحب شاید عمران خان صاحب کی محبت تھوڑی بہت آگے پیچھے ادھر ادھر جاگ رہی ہوگی اور انہوں نے جانے دیا ان کو۔